آپ دیکھ رہے ہیں انفو بلاسٹر، جہانگیر کی بیوی نور جہاں شیعہ تھی۔ اس نے ایران خط لکھا کہ ایران کے سب سے بڑے مناظر کو ہندوستان بھیج دو تاکہ مناظرے میں شیعہ مذہب کی حقانیت بیان کرے، اور ساتھ میں تحریر کیا کہ وہ مناظر سیدھا آگرہ نہ آئے بلکہ لاہور سے ہوتا ہوا ہے، جہاں علماء نہیں ہیں بلکہ صوفیاں ہیں جن کو مناظرے میں ہرانا آسان ہے۔ اس طرح شیعہ مناظر کی آگرہ آنے سے پہلے ہی دھاگ بیٹھ جائے گی۔ شیعہ مناظر جب ایران سے ہندوستان پہنچا تو سیدھا میاں میر رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کے پاس پہنچا۔ آپ اشراق کی نماز سے بھی فارغ ہوئے تھے، جیسے ہی وہ دروازے میں سے داخل ہوا آپ نے فرمایا، یہ شخص جو آگے آگے آ رہا ہے اس کا دل سیاہ ہے۔ سلام و ملاقات کے بعد حضرت نے دریافت کیا کہ کیا کام کرتے ہو؟ شیعہ مناظر بولا کہ میں ایران سے آیا ہوں اور شان اہل بیت بیان کرتا ہوں۔ حضرت میاں میر رحمت اللہ تعالیٰ علیہ نے فرمایا، اہل بیت کی شان بیان کرو تاکہ سنی کا ایمان بڑھے۔ شیعہ مناظر بولا کہ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان یہ ہے کہ کوئی گناہگار شخص بھی آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مزار کے 40 میل کے ارد گرد دفن ہو جائے تو وہ بخش دیا جاتا ہے۔ میاں میر صاحب رحمت اللہ تعالیٰ علیہ نے بار بار فرمایا، پھر سناؤ پھر سناؤ، اور پھر پوچھا کہ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ مقام کیسے ملا؟ تو شیعہ مناظر بولا کہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے نواسے تھے، اسی وجہ سے یہ مقام ملا۔ تو میاں میر صاحب رحمت اللہ تعالیٰ علیہ نے فرمایا کہ جب نواسے کی یہ شان ہے تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی کیا عظیم شان ہوگی؟ وہ بولا، بے شک بڑی شان ہے۔ پھر میاں میر صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے سوال کیا کہ جو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے مزار میں ان کے ساتھ سوئے ہوئے ہیں، کیا وہ بخشے نہیں جائیں گے؟ شیعہ عالم حکا بکا رہ گیا اور آگرہ آنے کے بجائے واپس ایران ہی بھاگ گیا، اور یہ کہہ کر گیا کہ جہاں کے صوفی بزرگ ایسا علم رکھتے ہیں تو یہاں کے عالموں کا کیا مقام ہوگا؟ اور یہ وہ سوال کیا گیا ہے جس کا جواب قیامت تک کوئی شیعہ نہ دے پائے گا۔ تو انفو بلاسٹر کے ناظرین، آپ کا ایک سیکنڈ اس ویڈیو کو دوسرے لوگوں تک پہنچانے کا ذریعہ بن سکتا ہے۔ میری آپ سے عاجزانہ عرض ہے کہ لا حاصل اور بے مقصد کے میسیجز، پوسٹ اور ویڈیوز آپ سب شیئر کرتے ہی رہتے ہوں گے، آج اپنے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی رحمت کا یہ پہلو کیوں نہ شیئر کیا جائے؟ تو آئیے اس کام میں اپنا حصہ ملائیے، اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ مزید اچھی اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو بھی کلک کریں تاکہ ہماری طرف سے آنے والی نئی ویڈیوز کی اپڈیٹ آپ کو بروقت مل سکے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔